मुअज्जज़ सामिन इकराम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ये लोग अवाम के दिलो दिमाग में गलत फहमियाँ डालते हैं तो उससे हम लोग बच सके। सल्लल्लाहु अला नबील उम्मी व आलिहि सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम सलातु व सलामन अलैका या रसूलल्लाह नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम या निसाअन नबिय्यि लस्तुन्ना कअहदिम मिनन निसाइ इन इत्तक़ैतुन्ना फला तख़दअन बिल क़ौलि फ़यतमअल लज़ी फ़ी क़ल्बिही मरदुन व क़ुलना क़ौलन मअरूफ़ा। मौजूद सामईन इकराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। एक वीडियो लेकर हाजिर हूँ आज मैं आपकी खिदमत में। एक बहन जिनकी वीडियो अक्सर मेरी नज़रों के सामने आ जाया करती है, इंस्टाग्राम पर अक्सर आ जाती है, लेकिन इस बार एक ऐसी वीडियो मैंने देखी जो मुझसे रहा नहीं गया, मुझसे बर्दाश्त नहीं हुई। मैंने कहा इस पर एक तफसीली वीडियो बना करके आपकी खिदमत में पेश करूँगा। मैं इस्लामिक दीनी बात करती हैं अपने इंस्टाग्राम अकाउंट पर, हो सकता है मेरी ये वीडियो उन तक पहुंच जाए। बात तो अच्छी करती हैं, लेकिन क्या हुक्म है इस चीज़ का? दीन की बात अपनी एक खातून मर्दों तक पहुंचाए, यानी कि उन्होंने इस चीज़ का साफ इनकार किया कि औरत की आवाज़ का पर्दा नहीं है। एक भाई ने एक वीडियो को शूट किया कि देखें आप किस तरह से शूट किया, और उस वीडियो को उठा करके इन हमारी बहन ने उस भाई की बात का रद्द कर दिया। किस बात का रद्द कर दिया, देखें आप पहले इस वीडियो को, उसके बाद में इस पर कुछ तफसीर बयान करूंगा। आपसे गुजारिश है मुकम्मल इस वीडियो को देखें, बहुत अहम वीडियो है ये। देखें जरा इस वीडियो। औरत की आवाज का पर्दा करना बहुत अहम और जरूरी है। और मैं अभी यहाँ पर सोनमर्ग में हूँ और उस तरफ से कुछ लड़कियों की चिल्लाने की आवाज आ रही है, वो खेल रही है, शायद एक दूसरे को बुला रही है जोर जोर से। और खुदा की कसम मैं अट्रैक्ट हो रहा हूँ। और अब बहुत सारे लोग कहते हैं कि नहीं जी औरत की आवाज का पर्दा नहीं है, बहुत सारे लोग कहते हैं कि नहीं जी औरत के चेहरे का पर्दा नहीं। अल्लाह माफ फरमाए, आप अपनी आवाज का भी पर्दा करें और अपने चेहरे का भी पर्दा करें। उसने कह दिया कि औरत की आवाज का भी पर्दा है। कुरान की आयत तो बिल्कुल वाज़ेह है। अल्लाह ताला कुरान में सूरा अहज़ाब की आयत नंबर 32 में फरमाता है, फला तख़दअना बिल क़ौलि फ़यतमअल लज़ी फ़ी क़ल्बिही मरदुन व क़ुलना क़ौलन मअरूफ़ा, कि नरम लहजे में बात ना करो ताकि वो शख्स जिसके दिल में किसी तरह का मर्ज है वो किसी लालच में पड़ जाए, बल्कि सीधी बात किया करो। तो इस आयत से वाज़ेह है कि अल्लाह ने औरत से ये नहीं कहा कि तुमने नामहरम के सामने जुबान ही नहीं खोलनी, मना नहीं किया बात करने से, बल्कि बताया है कि जब ज़रूरत के तहत बात करनी पड़े तो तुम्हारा अंदाज दो टोक बात करने वाला होना चाहिए, ना कि फ्लर्ट करने वाला। तो अभी भी जो लोग समझते हैं कि औरत, तो देखा आपने, इनकी बात करने का लहजा भी देख लिया होगा आपने, और क्या इनकी आवाज़ लालच पैदा कर रही है दिल में? इनकी आवाज़ में नरमी इख्तियार कर रही है ये, या फिर सख्ती इख्तियार कर रही हैं? फ़िलहाल जो भी है, अब मैं तफसीर में जाना चाहता हूँ। इन्होंने एक आयत पढ़ी, इन्होंने इन इत्तक़ैतुन्ना फ़ला तख़दअना बिल क़ौलि फ़यतमअल लज़ी फ़ी क़ल्बिही मरदुन व क़ुलना क़ौलन मअरूफ़ा। अरे मेरी बहन, पूरी कुरान पाक की आपने इस आयत की मफ़हूम को इस तरह से बयान किया, पूरा बयान क्यों नहीं किया? आपने शुरू से क्यों नहीं पढ़ा इसको, इसकी तफसीर पूरी बयान क्यों नहीं की? या निसाअन नबिय्यि लस्तुन्ना कअहदिम मिनन निसाइ। अब मैं पूरी तफसीर लेकर के बैठा हूँ अल्हम्दुलिल्लाह, मैं आपको पढ़ करके सुनाऊंगा। थोड़ा सा जरा 2-3 मिनट का वक्त निकाल लें, और इंशाअल्लाह बहुत गहराई के साथ में समझने की ज़रूरत है मेरे अजीज़, समझने की ज़रूरत है। या निसाअन नबिय्यि लस्तुन्ना कअहदिम मिनन निसा, ए नबी की बीवियों तुम और औरतों जैसी नहीं हो, यानी ए मेरे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवियों तुम फजीलत और शर्फ में और औरतों जैसी नहीं हो, क्योंकि तुम सैयदुल मुरसलीन सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की अज़वाज और तमाम मोमिनों की माएँ हो, और तुम्हें मेरे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ख़ास क़ुर्ब हासिल है। और जब तुम्हारी कदर इतनी आला और तुम्हारा रुतबा इतना अजीम है तो ये बात तुम्हारी शान के लायक नहीं कि तुम दुनिया की जीनत और आराइश का मुतालबा करो। ये इन्होंने इसको छोड़ दिया। उसके बाद में मैं आपको थोड़ा सा मुख्तसर से अंदाज में समझाना चाहता हूँ। इन तक़ैतुन्ना, इसकी तफसीर देखें अब आप, इसकी तफसीर, अगर तुम अल्लाह से डरती हो,
سمجھ لیں, پہلے پوری بات سن لیں, اس کے بعد میں آپ کو بتاؤں گا, کیونکہ کچھ لوگ کو ایسا لگے گا, کچھ لوگ میری بھی مخالفت کر سکتے ہیں, لیکن میں قرآن ہاتھ میں لے کر کے بیٹھا ہوں الحمدللہ, اس کی تفسیر بیان کر رہا ہوں, اس کی تفسیر کو سمجھیں. اب آیت کے اس حصے میں ازواج مطہرات رضی اللہ تعالیٰ عنہما کو ایک ادب کی تعلیم دی گئی کہ اگر تم اللہ کے حکم کی اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی رضا کی مخالفت کرنے سے ڈرتی ہو, جب کسی ضرورت کی بنا غیر مرد سے پسے پردہ گفتگو کرنی پڑ جائے تو اس وقت ایسا انداز اختیار نہ کرو جس سے لہجے میں نزاکت نہ آنے پائے اور بات میں نرمی نہ ہو, بلکہ انتہائی سادگی سے بات کی جائے. اور اگر دین و اسلام کی اور نیکی کی تعلیم اور وعظ و نصیحت کی بات کرنے کی ضرورت پیش آئے تو بھی نرم اور نازک لہجے میں نہ ہو. علامہ احمد سعدی رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں, ازواج مطہرات رضی اللہ تعالی عنہما امت کی مائیں ہیں, اور کوئی شخص اپنی ماں کے بارے میں بری اور شہوانی سوچ رکھنے کا تصور تک نہیں کر سکتا. اس کے باوجود ازواج مطہرات رضی اللہ تعالی عنہما کو بات کرتے وقت نرم لہجہ اپنانے سے منع کیا گیا, تاکہ جو لوگ منافق ہیں اور وہ کوئی لالچ نہ کر سکے, کیونکہ ان کے دل میں اللہ تعالیٰ کا خوف نہیں ہوتا, جس کی بنا پر ان کی طرف سے کسی برے لالچ کا اندیشہ تھا. اس لیے نرم لہجہ اپنانے سے منع کر کے یہ ذریعہ بھی بند کر دیا گیا. اس سے واضح ہوا کہ جب ازواج مطہرات رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے یہ حکم ہے تو بقیہ کے لیے حکم کس قدر زیادہ ہوگا کہ دوسروں کے لیے تو فتنوں کے مواقع اور زیادہ ہیں. اس سے سمجھ میں آیا کہ ان خواتین کے لیے حکم تھا جو امت کی مائیں ہیں. یہ حکم تھا کہ اگر کبھی ضرورت پیش آ جائے, کبھی مجبوراً ضرورت پیش آ جائے تو اجازت ہے, لیکن اس انداز میں بات نہ کرو, نرم لہجے میں بات نہ کرو, نرم لہجے اختیار نہ کرو کہ کسی طرح کا روگ پیدا ہو جائے, دل کا روگی لالچ پیدا ہو جائے کسی کے دل میں, منافق کے دل میں, کسی کو سے بھی دین کی بات کسی کے دل میں. یہ امت کی ماؤں کے لیے حکم تھا. اب ایک عام عورت, عام خاتون کے لیے کیا حکم ہوگا, آپ یہاں اندازہ لگائیے. یہ بہن ہماری کہہ رہی ہیں کہ عورت کی آواز کا پردہ نہیں ہے. دوسری چیز, یہ کس لہجے میں بات کرتی ہیں, کس لہجے, مجبوری ہے دین کی بات بتانا, ان کے لیے کوئی مجبوری ہے. اور تمہیں دین بانٹی ہے نا آپ سوشل میڈیا پر, میں خیر مجھے اس سے مطلب نہیں ہے. میرا مطلب یہ تھا کہ آپ نے قرآن پاک کا مفہوم کو الٹ پلٹ کر کے آدھا ادھورا بیان کیا. قرآن پاک کی تفسیر کو کی, اس آیت کو سورہ احزاب کی اس آیت کو آپ نے آدھا ادھورا بیان کیا, پورا بیان نہیں کیا. اور آپ نے اس بھائی کی بات کا رد کیا, وہ جو کہہ رہا ہے کہ عورت کی آواز کا پردہ ہے, اس کی بات کا بھی آپ نے رد کیا. لہٰذا میں نے پوری تفسیر بیان کی آپ کے سامنے. کیا لگتا ہے آپ کو, میں اپنے پاس سے نہیں بتا رہا ہوں یہ بات, قرآن پاک ہاتھ میں لے کر کے بیٹھا ہوں الحمدللہ. سورہ احزاب کی آیت نمبر 32 آپ خود بھی پڑھ سکتے ہیں, اسکرین پر بھی میں نے لگا دیا ہے اس کو, اس کی تفسیر آپ پڑھیں. لہٰذا یہ اپنی بات کو صحیح ثابت کرنے کے لیے قرآن پاک کے مفہوم کو الٹ پلٹ کرنا کیا صحیح ہے؟ آدھا ادھورا قرآن پاک کے مفہوم کی آیت کو قرآن پاک کی آیت کے مفہوم کو آدھا ادھورا بتانا یہ کس حد تک ٹھیک ہے, ذرا مجھے بتائیں آپ میری بہن. یہ امت کی ماؤں کے لیے حکم یہ تھا, تو ایک عام عورت کے لیے کیا حکم ہوگا؟ مجبوراً ضرورت پیش آ جائے تب اجازت ہے, وہ بھی سخت نرم لہجے میں بات نہیں کرنا ہے. آپ کا لہجہ تو بہت نرم ہے, نرم لہجے میں بات نہیں کرنا ہے. بس مجھے لگا اس ویڈیو کو میں نے آپ کی دیکھا تو مجھ سے رہا نہیں گیا, میں نے چاہا اس کو آگے تک شیئر کروں. لہٰذا میری اللہ کی بارگاہ میں دعا ہے, اللہ پاک ہماری ایمان و عقائد کی حفاظت فرمائے. اللہ پاک امت کی بہنوں کو, امت کی بیٹیوں کو اللہ پاک پردہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ پاک دنیا کے تمام مسلمانوں کی عزت و آبرو کی, جان اور مال کی حفاظت فرمائے. دنیا میں جہاں کہیں بھی پریشان حال مسلمان ہیں, سب کی پریشانیوں کو دور فرمائے. جو بے روزگار ہیں ان کو جائز روزگار عطا فرمائے. جو بے اولاد ہیں ان کو نیک صالح اولاد عطا فرمائے. جو صاحب اولاد ہیں ان کی اولادوں کو اللہ پاک نیک صالح بنائے. جو مسلمان دنیا بھر میں کہیں بھی بے قصور جیلوں میں قید ہیں, اللہ پاک ان سب کو باعزت رہائی عطا فرمائے. جو بیجا مقدمہ بازیوں میں پھنسے ہوئے ہیں ان کو اس سے چھٹکارا نصیب فرمائے. جن بھائیوں بہنوں کے رشتے نہیں ہو رہے ہیں اللہ پاک نیک رشتے عطا فرمائے. اللہ تبارک و تعالیٰ جو بیمار ہیں ان کو شفا عطا فرمائے. جتنے بھی لوگ ابھی اس ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں, ہم سب میں سے کوئی بھی اگر بیمار ہے, کوئی بھی اگر کسی بھی مرض میں مبتلا ہے, ہم سب کے عزیز و اقارب, محبین, متعلقین, احباب سب کو جملہ امراض سے شفا یابی عطا فرمائے. جن بھائیوں بہنوں نے کمنٹس کے ذریعے دعاؤں کی درخواست کی ہے, اللہ پاک سب کی جملہ پریشانیوں کو دور فرمائے. سب کی دلی جائز تمناؤں کو اللہ پاک پورا فرمائے. سب کی جائز دعاؤں کو اپنی بارگاہ میں آقا کے صدقے میں اللہ پاک قبول فرمائے. آمین یا رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. تو آپ لوگوں نے سنا ناظرین
کہ کس طریقے سے ہمارے علماء کرام جو اللہ اور رسول کی دین کی باتیں ہمارے اور آپ تک پہنچاتے ہیں، وہ لوگ کس طریقے سے قرآن و حدیث کی روشنی میں ہم سب کو یہ بتانے کا کوشش کر رہے تھے۔ تو ایسے لوگوں سے آپ لوگ بچ کر رہیں جو آپ کے عقیدہ کو خراب کرنے کا کوشش کرتے ہیں۔ امید کرتا ہوں کہ یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر پسند آئی ہے تو ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کریے اور اسی طرح کا ویڈیو پانے کے لیے ہمارے اس ویڈیو کو لائک بھی کریں۔